मौसम की बात की जाए तो आपको बताएं कि शहर का मौसम अगले 2 घंटों में मज़ीद अब्र-आलूद होने का इम्कान है। शहर और उसके मुज़ाफ़ात में हल्की तेज़ बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 6 सितंबर से 11 सितंबर तक मज़ीद बारिशों का इम्कान है। टेम्परेचर 29 डिग्री तक पहुँच गया है। मज़ीद जान लेते हैं मोहम्मद अली से। बताइए अली। जी, शहर लाहौर का मौसम महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले चंद घंटों में मज़ीद अबर-आलूद होगा। जो सिस्टम बहर अरब से दाखिल हो रहा है और जो मशरकी बंगाल से, वो सुबह तक मजबूती पकड़ेगा और एक अच्छा स्पेल 2 से 3 घंटे का ना सिर्फ लाहौर बल्कि मुज़ाफ़ात में भी बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। महकमा मौसमियात का कहना है कि ये 24 घंटे के बाद ये सिस्टम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन 6 सितंबर से लेके 11 सितंबर के दरमियान जो सिस्टम होगा वो मुख्तलिफ औकात में बरसेगा, जिससे ना सिर्फ लाहौर बल्कि जनूबी पंजाब, कश्मीर, मालाकंड, हज़ारा डिवीज़न, सियालकोट सेक्टर, इसी तरह गुजरांवाला डिवीज़न, वज़ीराबाद, मुरीद के ये कामों की साइड, और इसी तरह जनूबी पंजाब से कसूर, खुडियाँ, दीपालपुर साइड, ये तमाम जितने भी इलाके हैं, इन तमाम इलाकों में मज़ीद बारिशों का कहा जा रहा है, जिससे ना सिर्फ दरियाओं में तुग़यानी का खदशा बढ़ेगा बल्कि दूसरी जानिब जो मौसम है उससे दर्जा हरारत में वाज़ेह तौर पे कमी दिखाई दे रही है। लाहौर का आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 29 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया, जबकि कम से कम कहा जा रहा है कि सुबह तक 22 डिग्री तक जाएगा। यही सिस्टम अगले 24 घंटे तक बरकरार रहेगा। अगले 5 से 6 दिन बताए जा रहे हैं वो मज़ीद इसी तरह बारिशों की नज़र होंगे। और वासा के इंतजाम जो उनसे हैं वो पहले भी लाहौर में किए हुए हैं, लेकिन जो फ्लड का पानी है वो सैलाब का पानी गुजरता जा रहा है, जहाँ जहाँ से गुजर रहा है वो अपने असरात भी छोड़ता जा रहा है। जी, बागबानपुरा के इलाके में स्टेज अदाकारा इकरा पर तशद्दुद और फायरिंग का मामला है। पुलिस ने फायरिंग करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। फायरिंग और तशद्दुद का वाक़या 29 अगस्त को पंजाबी थिएटर में पेश आया था, जबकि आपको बताएं कि DIG ऑपरेशंस का कहना था कि ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ अवलिन तरजीह है। कानून हाथ में लेने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। आपको बता रहे हैं बागबानपुरा के इलाके में स्टेज अदाकारा इकरा पर तशद्दुद और फायरिंग का ये मामला है। हुकूमत पंजाब की जानिब से गंदम और आटे की बनस्बतबाई नकलो हमल पर गैर-एलानिया पाबंदी आयद कर दी गई है। पाकिस्तान फ्लोर मिलर्स एसोसिएशन का कहना है कि पाबंदी गंदम सेक्टर को डीरेगुलेट करने की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी और गैर आइनी है, जबकि ऐसे इकदाम हमेशा बहरानों की बुनियाद बनते हैं। हुकूमत पंजाब पाबंदियों को फौरी तौर पर ख़त्म करे। तो आपको बता रही हैं हुकूमत पंजाब की जानिब से गंदम और आटे की बनस्बतबाई नकलो हमल पर गैर एलानिया पाबंदी आयद कर दी गई है। पाकिस्तान फ्लोर मिलर्स एसोसिएशन का कहना है कि पाबंदी गंदम सेक्टर को डीरेगुलेट करने की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी और गैर आइनी है। ऐसे इकदाम हमेशा बहरानों की बुनियाद बनते हैं। हुकूमत पंजाब पाबंदियों को फौरी तौर पर ख़त्म करे। लाहौर में एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए तमाम 2023 का पाकिस्तान चैलेंजेस, इम्कानात और नई राहें के मौजू पर खुसूसी लेक्चर सीरीज़, जबकि मुल्की निज़ाम ने सूबों की ज़रूरत और नौजवान के किरदार पर जोर दिया गया। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद ने कहा, डिवीजन को सूबा बनाया जाए तो वसाइल की यकसां तकसीम मुमकिन होगी। बड़े सूबे मसाइल पैदा करते हैं, जबकि छोटे सूबे आवाम को बेहतर सहूलतें फराहम कर सकते हैं। आतिफ परवेज़ की रिपोर्ट देखिए। पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मुनक़दा तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद थे। तकरीब में जामिया पंजाब के असातिज़ा और तलबा की कसीर तादाद शरीक हुई। तकरीब से खिताब करते हुए मियां आमिर महमूद ने कहा कि पाकिस्तान के मसाइल का हल इंतज़ामी यूनिट्स बढ़ाने में है। हर डिवीजन को सूबा बनाया जाए तो वसाइल की यकसा तकसीम मुमकिन होगी। पाकिस्तान में वसाइल की कमी नहीं, अच्छी क़यादत की जरूरत है। दुनिया के कई ममालिक ने यूनिट्स बढ़ाकर तरक्की की, मगर पाकिस्तान आज भी सिर्फ 4 सूबों पर कायम है। अगर आप हर डिवीजन को प्रोविंस बना दें तो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस आपका कम हो जाएगा, बढ़ेगा नहीं। वी नीड लीडर्स एक्चुअली। वसाइल की शायद कमी नहीं है हमारे पास, उन वसाइल से ज़्यादा फ़ायदा उठाना, पब्लिक की वेलफेयर करना, उसके लिए जो लीडरशिप हमें चाहिए शायद वो हमें मिल नहीं सकी। कुछ ख़ानदान हैं जहाँ से लीडर आ सकता है। एक आम आदमी अगर सियासत में आ भी जाए तो एक ख़ास हद से आगे बढ़ ही नहीं सकता।
میاں عامر محمود نے مزید کہا کہ ہمارے نوجوانوں پر بڑی ذمہ داری ہے. اگر نوجوان کردار سازی کریں اور اپنے ملک کے مستقبل کو سنبھالیں تو سیاسی جماعتیں بھی ان کی آواز کو اہمیت دینے پر مجبور ہو جائیں گی. قوموں کی زندگی میں کوئی شارٹ کٹس نہیں ہوتے. چین اور بھارت کو بھی ترقی کرنے میں 30 سے 35 سال لگے. قوموں کی زندگی میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا. ابھی ریسنٹ ہسٹری میں چائنا نے ڈیولپ کیا, 30 ایئرز لگے ہیں انہیں. جب انہوں نے اس راستے پہ چلنا شروع کیا, آزاد تو ہمارے ساتھ ہی ہوئے تھے, اس راستے میں چلتے ہوئے ان کو 30 ایئرز ہوئے ہیں, تو وہ اس جگہ پہ پہنچے ہیں جس جگہ پہ وہ اب ہیں. انڈیا بھی جو بھی کچھ بنا ہے, جتنا بھی کچھ ہے, ان کو بھی 30-35 ایئرز ہو گئے ہیں. میاں عامر محمود کا کہنا تھا کہ فوج پر تنقید کی جاتی ہے. ہمارے جوان خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں روز شہادتیں دے رہے ہیں. اللہ نہ کرے اگر دشمن قوتیں ملک پر غالب آئیں تو پھر ہماری یونیورسٹیاں اور کالجز نہیں چل سکیں گے. ہمارے ہاں سوشل میڈیا کے ذریعے نفرت پھیلائی گئی. ذرا اپنے ذہن میں آپ ایک چیز لے کے آ جائیں. آج آپ کا فوجی KPK میں روز آپ کے فوجی شہید ہو رہے ہیں, بلوچستان میں روز آپ کے فوجی شہید ہو رہے ہیں. اللہ نہ کرے کبھی آپ کی فوج کے پیر وہاں سے اکھڑ جائیں, آپ کو اندازہ ہے کہ اس ملک میں کیا ہوگا؟ یہ لائف سٹائل نہیں رہ سکے گا جس پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ یونیورسٹیاں, کالج, اسکول یہ اس طرح نہیں رہ سکیں گے. تقریب سے خطاب میں چیئرمین ایبسب چودھری عبدالرحمان نے کہا کہ تعلیم کے ساتھ کردار سازی پر کام کرنا وقت کی ضرورت ہے. ہماری قوم ہیروز بنانا نہیں جانتی. ہمیں اپنی نوجوان نسل کو مثبت سمت دینا ہوگی. میں کہتا ہوں ہماری قوم کا یہ مسئلہ ہے کہ یہ ہیرو بنانا نہیں جانتی. وہ قومیں کبھی ترقی نہیں کرتی جو اپنے ہیروز کو اپریشیٹ نہیں کرتی, ریکگنائز نہیں کرتی, رول ماڈل نہیں بناتی. ہمارا معاشرہ شک کا معاشرہ ہے. تقریب سے دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا. اس موقع پر ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب گروپ سہیل افضل, ڈین فیکلٹی آف بزنس اکنامکس اینڈ مینجمنٹ پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر ممتاز چودھری, ڈائریکٹر IBA ڈاکٹر مقدس رحمان اور ایلومنائی بھی شریک ہوئے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاطف پرویز, لاہور نیوز. کمشنر لاہور مریم خان کا ملتان روڈ گرلز ہائی اسکول فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ. میڈیکل نگہداشت کے لیے قائم میڈیکل سینٹر کا جائزہ لیا ہے. کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ فلڈ ریلیف کیمپس میں مقیم افراد کا ایک خاندان کی طرح خیال رکھا جا رہا ہے, جبکہ فلڈ ریلیف کیمپ مقیم افراد کی تمام ضروریات کے مطابق سہولیات کو یقینی بنایا گیا ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں کمشنر لاہور مریم خان کا ملتان روڈ گرلز ہائی اسکول فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ میڈیکل نگہداشت کے لیے قائم میڈیکل سینٹر کا جائزہ لیا ہے. کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ فلڈ ریلیف کیمپس میں مقیم افراد کے ایک خاندان کی طرح خیال رکھا جا رہا ہے. فلڈ ریلیف کیمپ مقیم افراد کی تمام ضروریات کے مطابق سہولیات کو یقینی بنایا گیا ہے. سیلاب متاثرہ خاندانوں تک پینے کے پانی کی فراہمی کے لیے پنجاب صاف پانی اتھارٹی اور واسطہ حکام متحرک ہیں. 15 اضلاع میں واسطہ کی جانب سے واٹر ٹینکرز کے ذریعے صاف پانی کی فراہمی جاری ہے. ترجمان محکمہ ہاؤسنگ کا کہنا ہے کہ ہنگامی صورتحال میں تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. اسی پر بات کر لیتے ہیں زین العابدین سے. بتائیے زین. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن کے تحت اس وقت پنجاب صاف پانی اتھارٹی اور واسطہ حکام کی طرف سے بھی جو امدادی کیمپس ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں, جبکہ جدید فلٹریشن ہینڈ پمپس اور پانی کے کین کی فراہمی بھی یقینی بنائی جا رہی ہے. سیکریٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کے احکامات پر چنیوٹ, بہاول نگر, راجن پور اور مظفر گڑھ کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں جدید فلٹریشن ہینڈ پمپس اور پانی کے کین فراہم کیے گئے ہیں, جبکہ پنجاب صاف پانی اتھارٹی پانی کی فراہمی کو بلا تعطل یقینی بنا رہی ہے. 15 اضلاع میں واسطہ نے واٹر ٹینکرز کے ذریعے صاف پانی کی فراہمی کا آغاز کر دیا ہے. ترجمان محکمہ ہاؤسنگ کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ واٹر ٹینکرز کے ساتھ ساتھ پانی کی بوتلوں کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے. لاہور, فیصل آباد, ملتان, گجرانوالہ, راولپنڈی, سرگودا, سیالکوٹ, ساہیوال, DG خان, رحیم جار خان, بہاولپور, جھنگ, اوکاڑا, حافظ آباد اور جہلم میں یہ پانی کی فراہمی کی جا رہی ہے, جبکہ ہنگامی صورتحال میں تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. ترجمان محکمہ ہاؤسنگ کی طرف سے بتایا گیا کہ تمام اضلاع میں عملہ اور مشینری فیلڈ میں متحرک ہے. تاہم سیکریٹری ہاؤسنگ کی طرف سے یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ غفلت کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی. ہنگامی بنیادوں پر انتظامات کو یقینی بنایا جائے. خاص طور پر سیلاب متاثرہ علاقوں میں پینے کے پانی کی سپلائی مزید بڑھائی جائے. زین العابدین اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا.